ہے. دیکھتے ہیں سبی سے غلام رسول کی. بلوچستان وادی بلام میں منعقد 3 روزہ جیپریلی میلے وادی کی خوبصورتی میں 4 چاند لگا دیے. جیپریلی کو دیکھنے کے لیے درجن کے مقام پر شائقین کی کثیر تعداد نے شرکت کی. جیپریلی میں ملک بھر سے نامور ریسرز، 2 غیر ملکی ایرانی اور 2 خواتین نے بھی ریس میں حصہ لیا. ریس کے دوران ریسرز کو دشوار گزار پتھریلے ریتیلے کا سامنا کرنا پڑا. ٹریک کافی ٹرکی اور ڈیفیکلٹ تھا لیکن اچھا لگا چلانا. پہاڑوں کے بیچ سے گزرتا ہوا, چند جگہ پہ مٹی بھی ہے, اس میں چھوٹے موٹے دریاؤں سے بھی ہمارا گزر ہوا. اس میں ڈرائیور اور گاڑی کی خوب شامت ہے. جیپ ریس کی اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی لیفٹیننٹ جنرل عاصم سلیم باجوا تھے. مہمان خصوصی کی آمد پر اسکول کی بچیوں نے ان کا پھولوں کی پتیوں سے پرتپاک استقبال کیا. مہمان خصوصی کے آئی جی جنرل ندیم احمد انجم, بریگیڈیئر کمانڈنٹ سبی اسکاؤٹ کرنل ذوالفقار علی باجوا, سابقہ نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب غوث بخش بارودزئی کے علاوہ دیگر اہم اعلی حکومتی شخصیات اور قبائلی عمائدین کی کافی تعداد موجود تھی. خدوش آتے جاتے بھی گھبراتے تھے جن علاقوں میں. آج وہاں پہ اس پروگرام کا انعقاد یہ خود بتاتا ہے کہ بلوچستان کی صورتحال بدل رہی ہے اور انٹرنیشنل گیم جو کہ پاکستان میں کچھ عرصے سے آئی ہوئی ہے اور بلوچستان میں بھی آگے. بلان جیپ ریلی میں اے کیٹیگری کی پہلی پوزیشن پر نواب زادہ جعفر خان مکسی نے میدان مار لیا. دوسری پوزیشن پر صاحب زادہ سلطان, جبکہ بی کیٹیگری کی پہلی پوزیشن پر محمود, تیسری پوزیشن پر عمران مکسی اور سی کیٹیگری کی پہلی پوزیشن پر گوہر سنگھی, دوسری پوزیشن پر کاشف خان رہے. بلان جیپ ریلی میلے میں دن رات محنت اور کوششوں کے باعث درجن کے مقام پر 10,000 لوگوں کا اکٹھا ہونا امن کی نشانی ہے جس کا سہرا ایس سی بلوچستان کو جاتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رپورٹر غلام رسول.